هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة. فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنه وابتغاء تاويله وما يعلم تاويله الا الله والراسخون في العلم يقولون امنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. <applause> الله تعالى كفضل وكرم هي كهمارے سلف کی وہ باتیں ہیں جس پر سلف عمل کیا کرتے تھے شیخ عمر بازمول باسمول نے انہوں نے وہ جو کتاب لکھی اس میں انہوں نے لکھا کہ سلف کا طریقہ نہیں تھا کہ وہ فتنوں میں پڑ جائیں فتنوں سے دور رہنا یہ مطلوب ہے اسی کے تعلق سے کچھ باتیں میں ہمارے ساتھ ہیں علماء اکرام کہتے ہیں کہ الفتن اذا وقعت لا منها الا من علّاماسم اللہ فتنے ایسی چیز ہیں جب کہیں واقع ہوتے ہیں تو بہت کم لوگ اس سے بچتے ہیں جن کو اللہ بچانا چاہے اللہ جن کو بچانا نہیں چاہے وہ فتنے میں پڑ جاتے ہیں جیسے شیخ الاسلام رحمہ اللہ نے کہا اسی طرح بہت سارے اقوال صلف کے ہیں حافظ بن حجر السلانی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ فتنہ کہتے کسے ہیں فتنہ کس چیز کا نام ہے تو انہوں نے کہا کُلَّمَا يُشْغَلُ صاحبه عن عَنِ اللَّهِ فَهُوَ فِتْنَةٌ لَهُ ہر وہ چیز جو آدمی کو اللہ سے دور کر دے وہ اس کے لئے فتنہ ہے اگر کسی کا مال اس کو اللہ سے دور کرتا ہے تو وہ مال اس کے لیے فتنہ ہے اگر کسی کا منصب اللہ سے اسے دور کرتا ہے تو وہ منصب اس کے لیے اللہ کا فتنہ ہے اگر بیوی بچوں کی زینت اگر اللہ سے اس کو دور کرتی ہے تو وہ بیوی بچے اس کے لیے اللہ سے فتنہ ہے علامہ ابن قیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں الفت نوعان فتنے ٹرائلز جسے ہم کہتے ہیں دو ٹائپ کے ہوتے ہیں دو قسم کے ہوتے ہیں فطن الشبہات شبہات کا فتنہ ہے جیسے اکثر لوگوں کو ڈاؤٹ ہوتا ہے ہر چیز میں ڈاؤٹ ہر چیز میں ڈاؤٹ, چیز میں ڈاؤٹ کھائیں گے پیئیں گے یعنی عقیدے میں ڈاؤٹ حلال حرام میں ڈاؤٹ ڈاؤٹ ہی میں وہ جیتے ہیں اور فطنت الشہوات اور یہ شہوتوں کا فتنہ ہے شہوت النساء شہوت البطن شہوت الفرش یعنی الگ الگ جو فتنے ہیں اب اگر یہ دونوں فتنے کسی بندے میں جمع ہو جائیں تو اب اندازہ لگائیے کہ اس کا کیا حال ہوگا علامہ عبدالعزیز بن عبد اللہ بن باز رحمہ اللہ فرماتے ہیں الفتنة کلی یہ فین بھی حواب کرد الفتنة تو مشتركة تقو على معان عرہ فتنا ایک ایسا لفظ ہے جو بہت سارے معانی پر بولا جاتا ہے بہت سارے معنی پر یہ فتنہ بولا جاتا ہے جیسے شرک ہے شرک بہت بڑا فتنہ ہے شرک بہت بڑا فتنہ ہے جسے کہتے ہیں شرک بہت بڑا فتنہ ہے جیسے یہاں بتایا گیا وہ ہوا اعظم الفتن ان شرق لغ عظیم شرک کے تعلق سے کہا کہ شرک بہت بڑا فتنہ ہے اسی طرح فتنے کا اطلاق کسی کو تکلیف دینا یا اسے معنی پر بھی ہوتا ہے مصیبتوں پر بھی ہوتا ہے مصائب پر بھی ہوتا ہے زلازل اور سیلاب پر بھی ہوتا ہے بہت ساری چیزیں ایسی دنیا میں موجود ہیں علامہ محمد بن صالح بن عثیمین رحمہ اللہ فرماتے ہیں التي تقع ايضا بين الناس وہ فتنے جو لوگوں کے درمیان واقع ہوتے ہیں جنگوں کی شکل میں یہ بھی فتنے کہلاتے ہیں شیخ صالح بن فوزان حفظہ اللہ فرماتے ہیں من اعظم الفتن فتن تفر تفرق والاختلاف سب سے بڑا فتنہ اللہ تعالی شیخ کو صحت و عافیت دے شیخ شیخ حفیظ اللہ کہتے ہیں سب سے بڑا فتنہ تفرقہ بازی اور اختلاف کا فتنہ ہے وظہور الفرق والجماعات هذا من اعظم الفتن یہ نئے نئے جماعتوں کا بننا یہ بڑے فتنوں میں شامل ہوتا ہے تو ان فتنوں سے بچنے کے لیے کیا کرنا چاہیے علماء نے بہت ساری باتیں بتائی ہیں جیسے کچھ باتیں آج کی اس درس میں اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ہم سنتے ہیں اَلْ بِاللَّهِ من الفتن بالسلامت والنجات منہا آپ <applause> فتنوں سے بچنے کے لیے اللہ تعالیٰ کی پناہ چاہیں اللہ سے دعا کریں ہاں یہ بہت ضروری چیز ہے حافظ ابن رجب رحمہ اللہ فرماتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی رحمتیں اور برکتیں آپ پر ہوں صلی اللہ علیہ وسلم خصوصی دعا فرماتے تھے ادا عورت بھی قوم ان فتنا یا اللہ کسی قوم پر تو فتنے کا ارادہ کرے کسی قوم کو فتنے میں مبتلا کرنے کا ارادہ کرے فق غَيْرَ المفتون یا اللہ مجھے اس فتنے میں پڑھنے سے پہلے مجھے اٹھا لے دیکھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے تھے تو اس دعا کا مقصد یہ ہے سلامت العبد من فتن الحایا مد حیاتی جب تک ہم زندہ ہیں کسی فتنے میں نہ پڑھیں اگر اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں پر کسی فتنے کو مسلط کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس فتنے میں پڑھنے سے پہلے ہمیں اٹھا لے یہ بڑی اہم دعا ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کرتے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فتنوں سے پناہ مانگنے کی ترغیب دی ہے تو حافظ ابن حجر رحمہ اللہ فرماتے ہیں استحباب الاستعادہ من الفتن و لو علم المرء انه متمسك فيها بالحق لانه قد تفضي الى وقوع ما لا يرى وقوعه تو فتنوں کے فتنوں سے پڑھنے سے پہلے دعا کرنا اللہ تعالی کی مدد چاہنا یہ ساری چیزیں ضروری ہیں ایک اور چیز جو یہاں امام اجری کی اس بات کو نقل کرتے ہوئے کہتے ہیں تقدیم الهوى والرای اصل كل فتنه فتنے کہاں شروع ہوتے ہیں اگر آپ اللہ اور اس کے رسول کو مقدم رکھیں تو فتنے میں پڑھنے کا سوال ہی نہیں ہوتا جہاں ہم اپنی نفسانی خواہش کو اپنی دل کی مرضی کو اپنے رائے کو دخل دیں گے وہاں سے فتنے کا آغاز ہو جاتا ہے کوئی بھی مسئلہ ہے اگر آپ کہتے ہیں کہ دیکھیے صاحب یہ مسئلہ ہے اس میں قرآن و حدیث کا یہ حکم ہے اگر کوئی کہتا ہے کہ نہیں میں اپنے سمجھ میں جیسے آتا ہے میری سمجھ میں ویسے چلوں گا میری رائے میری میری ناک جو رائے کہتی ہے میں اس کی حساب سے چلوں گا تو کہتے ہیں کہ امام آجری کی یہ بات ہے الفتن علی وجوہ کثیرہ فتنے بہت سارے ہوتے ہیں کچھ لوگ ان فتنوں سے بچ جاتے ہیں کون لوگ ان فطروں میں پڑ جاتے ہیں تو کہا حل کفیحا اقوام ان بطبام الحوا و عیسا رنیا جو لوگ اپنے نفسانی خواہشات پر چلتے ہیں اور اپنی دنیا کو ترجیح دیتے ہیں وہ فتنے میں پڑ جاتے ہیں علامہ ابن قیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں اصل کل فتن انما اسلو کل فتن انما ہو امن تقدیم الرأي على الشرع فتنے کی اصل جڑ اس وقت ہوتی ہے جب کوئی آدمی دین پر عقل کو ترجیح دیتا ہے کہتا ہے کہ بھلے دین کی یہ باتیں ہوں میرے سمجھ میں تو یہ آتا ہے ولحو العقل اپنے نفسانی خواہشات کو عقل پر ترجیح دیتا ہے اسی لئے کہتے ہیں فتنہ تش یعنی یہ تو معلوم یہ ہوا کہ جو شخص قرآن و حدیث کو مقدم رکھتا ہے اس کے فتنوں میں پڑھنے کا اندیشہ نہیں ہوتا لیکن جو آدمی اپنے نفسانی قاہشات کو دوسرے چیزوں کو ترجیح دیتا ہے وہ فتنوں میں پڑھ جاتا ہے یہ تو تھی پہلی چیز لیکن فطرۃ الشبہات یہ کب ہوتا ہے تو کہا کہ من ضعف البصیرہ دین علم نہ ہونے کی وجہ سے بصیرت نہ ہونے کی وجہ سے وقلت العلم علم کے نہ ہونے کی وجہ سے ولا سیما اذا اقترن علی فساد القصد خاص طور سے انسان کے پاس دینی علم موجود ہے لیکن اپنی رائے اپنے اشتہاد یا اپنی وہ چیز جو قرآن و حدیث کے خلاف ہے اسے لاگو کرنے کے لیے وہ اپنی کم علمی کا سہارا لیتا ہے اپنی خواہش کے مطابق بات کی تعویل کرتا ہے تو وہ بھی فتنا الشبہات میں مبتلا ہو جاتا ہے ایک اور چیز جو ہمارے ساتھ ہے ہم سب زندہ ہیں کیا اکرم ہم سب زندہ ہیں نہیں زندہ سانس لے رہے ہیں سانسیں ہماری چل رہی الحمدللہ للہ تو یہ سانس ہے جب تک یہ سانس چل رہی ہے ہم امن سے بے خوف نہیں ہو سکتے یعنی فتنے سے امن میں نہیں رہ سکتے ہم کبھی نہ کبھی فتنہ ہمیں اپنے لپیٹ میں لے سکتا ہے اس لیے کہ ہم زندہ ہیں فتنوں سے بچتا کون ہے جو میت ہو جو مر گیا ہو وہ فتنے میں نہیں پڑے گا لیکن جب ہم زندہ ہیں کبھی بھی کسی قدم کسی پل ہم فتنوں میں مبتلا ہو سکتے ہیں عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کوئی آدمی ایسا نہ کرے کہ فلا آدمی وہ جس دین پر ہے میں اس دین کی پیروی کرتا ہوں وہ جس دین پر ایمان لائے گا میں اس دین کو مانتا ہوں وہ جس دین کا انکار کرے گا میں اس دین کا انکار کرتا ہوں فائن كُنْتُمْ تم لا بدھ اگر تم کسی کو فالو کرنا ہو کس کو فالو کرو فقدو بل میت صالحین میں سے جو لوگ نیک ہیں مر چکے ہیں ان کو فالو کرو میت کا یہ مطلب نہیں کہ کسی ایسے مرے ہوئے آدمی کو کرو جو بداتی ہو فَإِنَّ الْحَيَّ لَا يُؤْمَنَ عَلَيْهِ الْفِتْنَةِ اس لیے کہ زندہ آدمی کبھی بھی فتنے سے بچ نہیں سکتا آج کسی کو میں نے آئیڈیل بنا لیا وہ زندہ ہے پتا نہیں کیا کرے کل اپنا راستہ بدل لے اپنا عقیدے میں بگاڑ آ جائے کسی فطرۃ الشہوات میں پڑ جائے شبہات میں پڑ جائے عورتوں کے فطرے میں پڑ جائے زندہ ہے کچھ بھی ہو سکتا ہے اسی طرح ایک اور چیز یہاں کہتے ہیں اطلاق لفظ الشیطان من یفتن فی الدین دین میں فطرے ڈالنے والے بھی بہت زیادہ ہوتے ہیں آپ کو مجھے دین میں فطروں میں ڈالیں گے تو ایسے آدمی کو شیطان کہا گیا ہے جو لوگوں کی دین میں فتنہ ڈالتا ہے ان کو بد دین بناتا ہے ملحد بناتا ہے زندیق بناتا ہے حافظ ابن حجر العسقلانی رحمہ اللہ کہتے ہیں قال ابن البطال هذا الحادیث جواز لفظ اطلاع على من يفتن تین وفدین جو دین کے معاملے میں کسی کو فتنے میں ڈالتا ہے اسے آپ کیا کہیں گے شیطان شیطان کہیں گے جو دین کے معاملے میں لوگوں کو فتنے میں بٹ, ڈالتا ہے <تصفح> الفتنہ ادا اقبلت عارف و ہا العالم ایک بات اچھی طرح سنیں کہ زندگی میں کیا فتنہ ہے کیا فتنہ نہیں ہے کون پہچانے گا عالم عالم اس لیے کہ وہ ڈاکٹر ہے جیسے ڈاکٹر بیماری کو پہچانتا ہے عام آدمی کو سمجھ میں نہیں آتا آج لوگوں کا یہی پرابلم ہے کوئی آ, نئے نئے لوگ منصہ پر نئے نئے سپیکرز آتے ہیں ہر مہینے ایک نیا سپیکر آتا ہے لوگ دیوانے ہو جاتے ہیں آ اچھا بولتے انھوں انہوں اچھا بولتے انہوں اچھا بولتے تو آپ کسی عالم سے پوچھ لیں کہ صاحب یہ ایک صاحب ہیں تو ایک نئے سپیکر دو تین مہنے سے کافی زور شور سے ہیں تو انہوں نے اللہ کی ایسی مثال دی بیان کرنے سے بھی ہماری زبان شرماتی ہے اللہ تعالیٰ کے لیے انہوں نے ایسی مثال دے دی ولی اللہ صلی اللہ عالیٰ اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی مثال نہیں بیان کی جاتی اور لوگ بھی نیچے کمنٹ میں لکھتے ہیں واہ واہ کیا بولا آپ نے کیا بولا ارے پاگلوں نادانوں علماء سے پوچھو اللہ تعالیٰ کی ذات ہے اس کی صفات ہیں اللہ تعالیٰ کی سے کسی کو تشبیح نہیں دی جا سکتی یہ تو معطلہ اور دوسرے متشبہہ ان کا ان کا طور طریقہ ہے تو یہ جو وائزین ہوتے ہیں جو سرسری علم جن کا ہوتا ہے جن کے علم میں گہرائی نہیں ہوتی تو ان لوگوں کو اور پڑھنا چاہیے علماء سے سوال سیکھنا چاہیے علماء کے مجلسوں میں بیٹھنا چاہیے ہوتا یہ ہے کہ کم عمری میں کسی عالم کو زیادہ اچھال مل جاتی ہے تو اب وہ سمجھتے ہیں کہ اب میں پہنچ گیا کیا ہے میں پہنچ گیا ہوں اب میں کسی کی مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے تو ایسا ہرگز نہ لائیں ہمیشہ اس بات کا خیال رکھیں وَمَا ماں مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا بہت کم علم اللہ تعالیٰ نے ہم کو دیا ہے اس قافلے میں ہم سے آگے بہت کبار بار ہیں جن کو اللہ نے بہت علم دیا ہے ہم تو بازیج اطفال ہم تو تفلِ چوچو ہیں چھوٹے سے بچے ہیں امہ کے بارے میں ہم پڑھتے ہیں امہ سلف کے بارے میں جن سے سوالات کیے گئے تو انہوں نے کہا کہ لا ادری لا ادری من العلم تو یہاں یہ بات بتاتے ہیں الفتنہ تو اقبلت لم يعرفها الا العالم فتنہ جب آتا ہے تو اس کو صرف عالم ہی جان پاتے ہیں تو یہ قول عبد الرحمن ابن مہدی کہتے ہیں سمعت الحسن يقول حسن بصري رحمه الله کو میں نے ان الفتنة اذا اقبلت عرفها العالم فتنة جب طلوع ہوتا ہے تو پہلے عالم پہچان لیتا ہے بلا نہیں جلدی نہیں کرو یہ فتنة ہے واذا ادبرت جب فتنة آ کر ختم ہو کے جانے لگتا ہے تو جاہل پہچانتا او ہمیں کرے سو رنگ ان کو اتنا اچھالنا نہیں تھا ہمنا معلوم نہیں تھا کہ کب بولتا پورا فتنہ مچا کے جب وہ جانے لگتا ہے تب اس کے بارے میں بولتا رہے ہم غلطی کر گئے تو علماء قوم کی نفز رکھتے ہیں ان کو احساس ہوتا ہے تو علماء کے ساتھ لوگوں کو رہنا چاہیے اور فتنوں جو فتنے رونما ہوتے ہیں ان سے رائے مشورہ کرنا چاہیے اور ان سے آ, ان سے رہنمائی حاصل کرنی چاہیے یہ دیکھیے جب جب فتنے رونما ہوتے ہیں تو عالم ان کو خاموش کرتے ہیں عالم ان کو نصیحت کرتے ہیں کتنے ایسے ایسے فتنے آئے شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے زمانے میں کیسے کیسے فتنے اٹھے شیخ محمد بن عبد رحمہ اللہ کا جو زمانہ تھا ان کے سامنے سوسائٹی کی طرف سے معاشرے کی طرف سے دو ہی چیلنجز تھے یا تو اس وقت کی سوسائٹی شرک میں شرک کے سمندر میں غوطے لگا رہی تھی جب محمد بن عبد رحمہ اللہ تھے بعض لوگ شرک کا شرک کا بول بالا ہو رہا تھا محمد بن عبد رحمہ اللہ کے پاس یہ تھا کہ اگر آپ چاہتے تو آپ بھی کیا کرتے علیہ ادب ان کے ساتھ ہاں میں ہاں ملا دیتے لیکن آپ نے ایسا نہیں کیا شرک کے خلاف اعلان جنگ کیا کتابیں لکھی رسائل لکھے لوگوں کو شرک کی طرف بتلایا کہ کیا شرک ہے اور اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ ایک مملکت توحید بنی جو لوگوں کی لوگوں کو صحیح دین کا تعارف کراتی دی ہے دیکھا ایک عالم نے ایک سلطنت بنا دی اللہ تعالیٰ نے اس کے ذریعے سے ایک توحید والی سلطنت کی بنیاد ڈال دی قال الامام النووی امام نووی رحمہ اللہ فرماتے ہیں یم بغیل العالم والرجل الاویم المطاع الشهرة النَّاسَ شہرہ الْفِتَنِ غور سے سنیں امام نووی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ایک عالم کے لیے العالم العظیم ایسا ایسا عالم جو آئکونک ہو لوگ جس کی کیا کرتے ہوں ہمارے پاس بہت سارے علماء ہیں لیکن ہر عالم کو وہ شان نہیں ہے جو کچھ علماء کو ہے ایسے علماء کا ایک مقام ہوتا ہے ایسے علماء ہر ایک کے ساتھ بیٹھ جانا کسی بدعتی کے ساتھ اسٹیٹ شیئر کر لینا کسی کسی کے ساتھ کر لینا اسے ان لوگوں کو کیا کرنا چاہیے احتیاط کرنا چاہیے احتیاط کرنا چاہیے کہتے ہیں شہرا جس کو شہرت ہو جس کی بات لوگ مانتے ہوں عند الفتن فتنوں کے وقت میں وہ لوگوں کو تسکین دلائے فتنوں کے وقت میں کیا کرے لوگوں کو اطمینان دلائے جیسے ہم نے دیکھا کووڈ نائنٹین جب شروع ہوا تو شیخ آر کے رحمہ اللہ نے ابتدائی دور میں ایک علماء کی ایک باڈی بنائی جو اس وقت کے حالات کو انہوں نے نئے نئے فتوے فتوی صادر کیے کہ ویسے میتوں کو کیسے نہلایا جائے اس کے بعد ایک موقع صاحب بھی آیا کہ ہم اس عالم جلیل سے عالم جلیل سے کیا ہو گئے محروم ہو گئے اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنے پاس بلا لیا قدر اللہ ہماشا و ما فعال اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے آمین و عظم وضم دلائل تو صحیح عالم ان کے لیے دلائل پیش کرتا ہے اور فتنوں کے وقت انہیں خاموش رہنے کی بات کرتا ہے اور فتنے کی نزاکت کو بتاتا ہے ایک اور چیز جس کے بارے میں کہا الحد اور من الفتن و من دعاط الفتاً آپ ایک آپ اور کوئی بھی ایک کامن آدمی ہیں اس کو کیا کرنا چاہیے فتنے سے بچنا چاہیے فتنے سے دور رہنا چاہیے وَمِن دُعَاتِ دعات الفتن اور ساتھ ساتھ فتنے کے جو دعات ہیں ان سے بھی کیا کرنا چاہیے دور رہنا چاہیے ہم لوگ کیا کرتے ہیں ایسے لوگوں کو دوست بناتے ہیں کل ہی میں نے دیکھا کہ ایک صاحب ہیں وہ ویلور میں رہتے ہیں وہ کئی لوگوں کے فرینڈ اس میں ہیں فیس بک میں مجھے بڑا تعجب ہوا بلا کہہ رہے ہیں یہ کیسے آں یہ کیسے اور باخدہ ان کا وہی وہ نشان ہے وہ سارے لوگ ہیں جو میں جب بڑا تعجب ہوا یہ کیسے یہ فرینڈشپ میں داخل ہے تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ نہیں نہیں یہ اس سے تو ہمارا تعلق ہے لیکن ان سے ہم اثر انداز نہیں ہوتے ہیں ایسی بات نہیں تو ایسے لوگوں کے فتنے سے کیا کرنا چاہیے آپ کو بچنا چاہیے دیکھیے قال شیخ الاسلام ابنطیمیہ تورحم کہتے ہیں قال الشیخ قال معاویہ بن سفیان رضی اللہ عن یا کم الفتنہ معاویہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں یا کم الفتنہ فتنوں سے بچو فإنها تُفْسِدُ المعیشہ فتنے روزی روٹی کو بگاڑ دیتی صرف آپ کسی غلط آدمی کے ساتھ دکھائی دیں تو لوگ آپ سے کوئی دھندہ نہیں کریں گے ارے انہوں ان کے ساتھ رہتے وا ان سے کوئی ڈیل نہیں کرنے کا یہ تو خود نہیں کرتے ہیں لیکن ان کا تعلق کس سے ہے فلا آدمی سے ہے تو کہا کہ یہ غلط آدمی کی صحبت فتین کی صحبت آدمی کی معیشت کو بگاڑ دیتی ہے قال شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ احذروا فتنة العالم الفاجر اللہ اکبر احذروا فتنة العالم الفاجر پر بچو ایسے عالم سے جو فاجر ہو فاجر سنہ جو گنہگار ہے عالم ہے لیکن ساتھ ساتھ کیا ہے مائم. گنہگار ایسا ہو سکتا ہے آپ ایسا نہیں کہہ سکتے کہ ارے عالم ہے کیسا گناہ کریں گے عالم الگ ہے انسانی وہ انسان بھی ہے عالم بھی حقیقت میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والے علماء ہیں لیکن جب کہ وہ علماء ربانیین میں سے ہو تو یہاں یہ بات بتائی گئی احضروا فتنة العالم الفاجر آپ فاجر عالم سے بچو والعابد الجاہل ایسے عابد سے عبادت کرنے والے سے بنو جو جاہل بچو جو جاہل ہے عالم ہے لیکن فاجر ہے اور عابد عبادت کرنے والا ہے لیکن جاہل ہے معلوم نہیں کیا آبی معلوم نہیں نماز کو آتے ہیں نماز پڑھتے ہیں کیسا نماز پڑھنا معلوم نہیں لیکن سب کے ساتھ اللہ اکبر مسائل احکام طہارہ احکام الصلاة یہ ساری چیزیں نہیں معلوم فإن فتنتهما فتنة لكل مفتون یہ دونوں کی فتنے ساروں کو اپنے لپیٹ میں لیتے ہیں عالم اگر فاجر ہے تو وہ بھی خطرناک ہے عابد اگر جاہل ہے تو وہ بھی ہے قال الشيخ صالح بن فوزان الفوزان حفظه الله الشيخ صالح فوزان کہتے ہیں الفتن كثيرة متنوعة فتنة فتنہ مطلب کیا ٹرائلس بہت سارے ہیں وہ دعت ال الفتن آئے اور ان فتنوں کی طرف بلانے والے بھی بہت زیادہ ہیں آج بہت زیادہ لوگ ہیں بولتے ہماری ٹیم میں آؤ ہمارے ساتھ آؤ اوپر گھر کے اوپر میٹنگ کہاں کی میٹنگ لوگ کیا کرتے ہیں اور لوگ بلاتے ہیں وہ اور لوگوں کو کیا کرتے ہیں شوق دلاتے ہیں کما قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم قوم من جلدتنا یہ لوگ باہر سے نہیں ہوں گے اپنوں میں سے ہوں گے اپنوں میں سے ہوں گے وَيَتَكَلَّمُونَ بِأَلْسِنَتِنَا ہم جیسی زبان بولیں گے ہم جیسی بات بولیں گے دعات الفتن یہ فتنے کے دعی ہیں وَهُمْ من جلدتنا من العرب اکثرهم او من الْإِنسَانِ بینا فعلسانی ولا اختر انسان پر ضروری ہے کہ وہ ان سے بچنے کی کوشش کرے کل میں نے تمیل چینل میں یہ کا انٹریو دیکھ رہا تھا ایک صاحب بول رہے تھے شارٹ تھا ایک دو عورتیں جو کسی میدان میں اسکول میں کالج میں فرسٹ آئی ہیں تو ان سے میڈیا والا انٹریو لے رہا تھا تو مسلمان عورتیں تھیں وہ تمیل میں بول رہی تھیں کہ ہم ساری مسلمان بچیوں کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ آپ بھی اب بھی مسلمان بچیوں میں جو ذہن ہے کہ وہ گھروں ہی میں رہیں اس ذہن کو ہم ختم کرنا چاہتی ہیں کہ آپ کھل کر باہر نکلیں تو کیا پیغام دینا چاہتی ہیں آپ ترقی کریں آپ مشہور ہوں لیکن اسلامی حدود میں رہ کر اسلام اس سے تو منع نہیں کرتا ہے لیکن لوگ ہیں کہ اس طرح کی باتیں کہہ کر اسلام کو کیا کرنا چاہتے ہیں بدنام کرنا چاہتے ہیں قال الشیخ صالح بن عبدالعزیز عالِ الشیخ بعض الناس يعرض نفسه للخطر بعض لوگ اپنے آپ کو خطرے میں ڈالتے ہیں جیسے ہم اردو میں بولتے ہیں آ بیل مجھے مار بیل آپ کو مار دیا کوئی بات نہیں اللہ تعالی ہم سب کو بچائے رکھے لیکن آپ خود بیل کی سینگوں کے سامنے جائیں اور کہیں آ بیل مجھے مار تو یہ معاملہ ذرا تشویش کن ہے جیسے بہت سارے ہم بولتے ہیں نہیں جی وہ آڈیو مت سنو ان کو نہیں سنو تم بولے نہیں نہیں انہوں اچھا بولتے ہیں اچھا بولتے ہیں تو اگر پہلے آپ جان لو کہ بھئی اس کی باتیں قرآن و حدیث سے میل کھاتی ہیں کہ نہیں کھاتیں اس کی باتیں قرآن و حدیث کے مطابق بولتا ہے کہ نہیں بولتا ہے تو پہلے اسے تو مان لو تو لیکن دیکھیے شیخ یہ کہتے ہیں کچھ لوگ ہیں جو اپنے آپ کو خطرے میں ڈالتے ہیں کیسے خطرے میں ڈالتے ہیں یسمع الحادہ و یسم ان کا بھی سنتے ہیں ان کا بھی سنتے ہیں اس کا ترجمہ کیسا کریں گے کتے کلپاں آتے ہیں سوپ so, سن لیتے جاتے ہیں بھرامنا پوچھتے ہیں انوائی صاحب بولے ارے آپ غلطی کریں آپ سنیں میں کیا اس کا ہے بھگتوں اچھا واجلس ما اصحاب الفتن اور ساتھ ساتھ جو فتین ہیں ان کے ساتھ بیٹھتے بھی ہیں کوئی بھی بلا لیا تو اسی بھی بلالی ان کے ساتھ بھی چائے پینے چلے گئے وہ چھوچو والا بلا لیا اس کے ساتھ بھی چائے پینے لے چلے گئے بلا کہ ویجد اسم اصحاب الفتن لا, لا لا ایسا مت کیجئے فَإِنَّهُ مِنْ أَسْبَابِ وِقَایَةِ نَفْسِكْ أَن تَبْتَعِدَنَ اصحابِ الْفِتَن یہ جو فتنے میں ڈالنے والے لوگ ہیں ان سے آپ کیا کریں دور رہیں وَالْوِقَایَةُ خَيْرٌ مِّنَ الْعِلَاجِ وَالْوِقَایَةُ خَيْرٌ مِّنَ الْعِلَاجِ پرہیز بہتر ہے علاج سے پرونشن. کیور بس بیٹر کیورنس تو آپ بیماری آنے کے بعد اس کے ساتھ بیٹھ گئے انہیں دماغ خراب کر ڈالا بعد میں مصیبت بہتر تھا آپ اس کے ساتھ نہ بیٹھتے آپ احتیاط کرتے البقایات خیرم من العلاج قال الشیخ سعد بن ناصر الشثری رحمہ اللہ قال الشيخ سعد بن ناصر قال الشيخ سعد بن ناصر الانسان لا ينبغي به ان يعرض نفسه لمواطن الفتن کسی انسان کے لیے جائز نہیں ہے کہ اپنے آپ کو فتنوں میں پیش کرے اس لیے کہ آپ کسی کے ساتھ بھی بیٹھ جاتے ہیں تو آپ کی دل میں شہوت یا شبہ آ جاتا ہے کسی چیز کو لے کر شہوت پیدا ہو جاتی ہے اس کی مثال ایسی ہے کہ کوئی ایک چینل آپ دیکھنے لگے یا کسی باطل کی طرف بلانے والے دعیہ کی باتیں آپ سننے لگے تو غیر محسوس طریقے سے کچھ ایسی معلومات آپ کے ذہن میں اتر جاتی ہیں جو آپ نہیں چاہتے تو آپ کو یہ چیزیں گمراہی کی طرف لے جاتی ہیں اسی لیے سلف کے جو علماء ہیں ان کے ساتھ آپ بیٹھیں قاضی رحمہ اللہ کہتے ہیں ما من حد مامن حدیث لکم فیہ خیر الا وقد حدثتکمو ہر وہ حدیث جو تمہارے لیے بھلائی تھی وہ میں نے بیان کر دی اس کے بعد وہ لکھتے ہیں کل قتال بین الدنیا فہو فتنہ ہر وہ جھگڑا جو مسلمانوں کے بیچ میں ہو دنیا کے خاطر وفتنه سمجھ كل قتال بين المسلمين على الدنيا فهو فتنه هر وہ جھگڑا جو مسلمانوں کے بیچ ہو دنیا کے خاطر وہ کیا ہے؟ فتنة. قال الامام البربهاري رحمه الله كل ما كان من قتال بين المسلمين على الدنيا فهو فتنه ہر وہ جھگڑا قتال جو مسلمانوں کے بیچ دنیا کے لیے ہو وہ فتنہ ہے فتق اللہ وحدہ شریک کر اللہ تعالیٰ کی ڈرئیے ڈریے ولا دنیا سے دنیا حاصل کرنے کے لیے اس میں جھگڑا مت کیجیے اسی طرح وہ کہتے ہیں انی ببل بالفتنہ یہ بڑا اچھا سوال ہے کہ ہم کو کیسے معلوم ہوگا اب کیا ہوتا ہے کوئی بھی جھگڑا چل رہا ہے کسی بھی ہم اپنے آپ کو کیا سمجھتے ہیں ہم دودھ کے دھلے ہیں کیا سمجھتے ہیں ہم کیا ہیں دودھ کے دھلے ہیں برا کون ہے سامنے والا ہے غلط کون ہے سامنے والا ہے ہم کون ہیں ہم تو دودھ کے دھلے ہیں ہم, ہم پاپ کیا ہے ہم کو نہیں معلوم ہے ہم جانتے ہی نہیں اور پھر الٹا فتوا بھی دے لیتے ہیں ساری جنت اللہ نے میرے لیے بنائی ٹھیک ہے امید رکھیے جنت لیکن اس قابل کام تو کیجیے جنت کے کی حصول ہی کے لیے تو ہم کام کرتے ہیں ہم صوفیہ کا تو عقیدہ نہیں رکھتے جو کہتے ہیں کہ نہ ہم اللہ کی عبادت صرف اللہ کی محبت میں کرتے ہیں جنت کے حصول کے لیے جہنم سے ڈر کر نہیں کرتے یہ صوفیہ کا عقیدہ ہم اسے نہیں رکھتے ہیں. لیکن کیسے پتہ چلے کہ میں مفتون ہوں میں فتنوں میں گھر گیا ہوں یہ کیسے پتہ چلے گا کوئی تھرمامیٹر ہے کیا آپ معلوم کریں کہ میں فتنے میں مبتلا ہو گیا ہوں کال بن الیمان صاحب سر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خدیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں على القلوب فتنے ٹرائلز تمہارے دلوں پر پیش کیے جائیں گے بار بار فتنے آئیں گے ہمارے ساتھ آ جاؤ ہماری ٹیم میں آ جاؤ ہمارے گروپ میں آ جاؤ ایسا کرو لوگ آپ کو ورغلائیں گے خواہشیں بتلائیں گے بہت ساری چیزیں بتلائیں گے فَأَيُّ قَلْبٍ نُكِتَتْ فِيهِ نُكْتَتْ سَوْدًا جو بھی دل ان فتنوں کو پی لیتا ہے اسپنج ہے نہیں اسپنج پانی کیا کرتا وہ چوس لیتا ویسے ہی دل فتنوں کو کیا کرتا چوس لیتا پھر کیا ہوتا جیسے ہی وہ فتنوں کو چوس لے گا اس کی دل میں کالا دھبا پڑ جائے گا فائن ان اگر وہ ان فتنوں کو ڈنے یعنی انکار کرے گا تو اس وہ سفید دھبا ڈال لیا ڈال دیا جائے گا فمن احبا من کو عالم اصابت الفتنا عملہ اگر کوئی جاننا چاہتا ہے کہ فتنہ مجھے ٹچ کر چکا ہے نہیں ہے کیسے معلوم ہوگا کہ میں فتنے میں پڑ گیا ہوں کہ نہیں پڑ گیا ہوں فَإِن كَانَ يَرَا حَرَامًا مَا كَانَ يَرَاهُ حَلَالًا اگر آپ حرام کو حلال سمجھنے لگیں جیسے ہم نے ابھی فتوہ دیا تھا کہ بھئی یہ تنظیم غلط ہے اس سے وابستہ نہیں ہونا چاہیے تو کچھ عالم لوگوں نے کہا نہیں نہیں کوئی بات نہیں یہاں چل سکتا وہاں نہیں چل سکتا فتوا دیا انہوں نے تو آپ سمجھ لیں کہ ہم بھی فتنے کا ایک حصہ ہے ہم بھی فتنے میں پڑھ چکے ہیں او یارا حلال ما کان یارا ہو حرامن یا کوئی چیز حلال ہے تو اسے حرام سمجھنے لگے یا کوئی حرام ہے تو حلال سمجھنے لگے فقد عصابت الفتنا اس کا مطلب ہے کہ ہم فتنے میں پڑھ چکے ہیں حرام کو حلال سمجھ رہے ہیں اور حلال کو حرام سمجھ رہے ہیں رائن اقوامن ہم نے بہت سارے لوگوں کو دیکھا جو فتنا فتنے میں دوڑ پڑتے ہیں ہاں اور بہت سارے لوگوں کو دیکھا جو اللہ کے ڈر سے ان فتنوں سے دور رہتے ہیں فَلَمَّنْ كَشَفَتْ ادن اللہ أَمْسَكُوا أَطْيَبُ نَفْسًا جو لوگ فتنوں میں پڑھنے سے بچ گئے جب فتنے دور ہوئے تو وہ بڑے خوش تھے ان کے دل بڑے ٹھنڈے تھے اور وہ ان فتنوں میں پڑھنے سے محفوظ تھے وائےم اللہ لو ان الناس يعرفون من الفتنا اذا اقبلت کما يعرفون منها اذا ادبرت لعقل فيها جبرم جیرم من الناس قطیر قسم خدا کی اگر لوگ جان لیں اگر لوگ اس بات کو جان لیں کہ یہ جو فتنے ہیں اس کے بعد کا کیا انجام ہوگا تو یہ لوگ ان فتنوں سے دور رہیں گے اس کے بعد ایک اور چیز جس کے بارے میں وہ کہتے ہیں الفتن تفضح الكثير و تکشف فتنے استارہ ایسی چیز ہیں جو لوگوں کا پول کھول دیتے ہیں کیا کرتے ہیں اکرم سمجھ میں آیا فتنے ایسی چیز ہیں جو لوگوں کا پول فتنے آ جانے سے لوگوں کی حقیقت کھل جاتی ہے الفتن تفضح الكثيرين قال الامام رحمه الله رحمہ اللہ الفتنة يفتضح عندها خلق كثير فتنے جب آ جاتے ہیں تو بہت سارے لوگ اس میں بے پردہ ہو جاتے ہیں قال الامام العكبري رحمه اللہ هذه الفتن قد فضحت فط كثيرا وكشفت وكشفت استارهم شفت وک قبيحه فان رحماناحوال الناس حتَََََََََََ تو انہوں نے کہا کہ جو شخص فتنے میں پڑ جاتا ہے وہ بہت ساری چیزیں اس کے ظاہر ہو جاتی ہیں اس لیے فتنوں سے اپنے آپ کو کیا کرو بچا کے رکھو انشاءاللہ کچھ اور باتیں بھی ہمارے ساتھ ہیں اسی فتنے کے تعلق سے شاید یہ باتیں شاید پہلی مرتبہ ہم سن رہے ہیں اور موقع بھی فطروں کا ہی ہے تو بہت ساری باتیں ہم نے اس سے پہلے نہیں سنا ہے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کسی قوم کے لیے فتنے کا ارادہ کیا ہے تو اس سے پہلے ہمیں کیا کر دے وفات دے دے ان فتنوں میں پڑھنے والوں سے ہم کو کیا کرے اللہ تعالیٰ بچائے رکھے خاص کر یہ دعا ہمیشہ کرتے رہیں اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے آمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ و برکاتہ